अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ज़हरा फ़ारूक हसन की कलम से तहरीर करदा नावल तेरे इश्क की मुझको आदत है के एपिसोड नंबर 56 को लेकर। यह इस नावल की सेकंड लास्ट एपिसोड। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। क्या बदतमीज़ी है ये, सारे मेहमान हैं, कोई देख लेगा तो। आरुषा गुस्से से ज़्यादा घबरा रही थी कि कहीं कोई देख ना ले। उस पर तो कोई असर नहीं होना, मगर वो शर्म हया रखती थी। देखने दो, उसके चेहरे पर निगाह जमाए हुए अपने बेडरूम की तरफ बढ़ रहा था। आपको तो शर्म है ही नहीं, लेकिन मुझे है। छोड़े मुझे, वो जलकर कहती बुरी तरह से मछली। आहिस्ता मेरी जान गिरा दिया तो मुझे एक कोसों की। असलान ने हंसते हुए उसे और भी बाजुओं में समेटा। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। गिरा कर तो दिखाएं, हशर कर दूंगी आपका। नाराज़गी से उसके गले में अपने हाथ डाल दिए। बहरहाल गिर कर चोट नहीं लगवाना था। हशर तो वैसे भी बिगाड़ गया तुम मेरा। आज तो असलान मेरा अपना होश ही खो रहा है। वो वाले हाना मोहब्बत से उसे देखता झुका था। आज कितने दिनों बाद आरोशा को उन आंखों में वही मोहब्बत नजर आई जो उसकी मलकियत थी। कभी उसकी आंखों में तेज़ी से पानी जमा हुआ। नो नो, रोना नहीं। असलान ने तेज़ी से टोका। आज सब बता दूंगा, सारी बातें क्लियर कर दूंगा, साथ ही अपना ढेरों ढेर प्यार भी। वो उसे आहिस्ता से अपने बाजुओं से उतार कर सीधा खड़ा कर चुका था। बेडरूम लॉक था इसलिए उसे आरोशा को उतारना पड़ा। वो कुछ नहीं बोली, बस खामोशी से उसके हमरा रूम में दाखिल हुई थी। जैसे ही रूम में वो लोग दाखिल हुए, फूलों की बारिश आरोशा पर और साथ में असलान पर भी हुई थी। हमारी नई ज़िंदगी की शुरुआत में तुम्हारा वेलकम है माई लाइफ। वो पीछे से उसे अपनी बाहों में भरकर सरगोशी में बोला। आरोशा मुँह खोले चारों तरफ देख रही थी। हर तरफ सुर्ख गुलाब और कैंडल्स, उसने पूरा रूम ही सजा दिया था। कैसा लग रहा है सब? असलान ने उसका रुख मोड़कर अपने मुकाबिल में करते हुए मोहब्बत से उन ग्रीन आंखों में झाँका। आपने माफ़? कुछ नहीं, असलान ने उसके होंठों पर उंगली रख दी। पिछली कोई बात नहीं, कोई सफाई नहीं, कोई माफ़ी नहीं। हमारा जो है वो आज है। हमारे लिए यही काफ़ी है कि हम एक दूसरे से बेपनाह इश्क करते हैं। वो उसकी आंखों में देखता अपनी खूबसूरत आवाज़ से उसके कानों में रस घोल रहा था। आरोशा का दिल घबराया। सब ठीक हो गया, मगर उस कदम का क्या जब वो उसकी नाराज़गी की सबब उठा चुकी थी। और अब जो असलान को पता चला तो वह कैसे फिर उसकी नाराज़गी सहेगी। उसका दिल बुरी तरह से घबराया और एकदम से उसकी तबीयत मालिश हुई। मुंह पर हाथ रखकर वॉशरूम भागी। क्या हुआ रोशा, तुम्हारी तबीयत तो सही है? वो वॉशरूम के बंद दरवाजे पर बेहद परेशान खड़ा उसकी आवाज़ सुन रहा था। उसे वॉमिटिंग हो रही थी। मैं ठीक हूँ असलान, बस ज़्यादा खा लिया था इसलिए। आप बैठे, मैं आ रही हूँ। पसीने पसीने होते अपने चेहरे को शीशे में देखते वो मुश्किल बोली थी और एक बार फिर से वो बेसन पर झुक गई। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। बाहर आओ, हम डॉक्टर के यहाँ चल रहे हैं, वो फिक्रमंदी से कहता बेड तक आया था और फिर वहाँ बैठकर वह उसके बाहर आने का इंतजार करने लगा। मोबाइल निकाल कर उसने डॉक्टर का नंबर मिलाया और उनके होने का कंफर्म करके उसने मोबाइल साइड टेबल पर रखकर दराज खोली। असलान ने ताज्जुब से वो भरी हुई पिल्स देखी और उसके साथ वह छोटी सी चीज़ उठाई थी। फिर दोबारा दराज ज़ोर से बंद करते हुए वो वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखने लगा। एक बार फिर आरोशा ने अपनी नादानी से उसके गुस्से को हवा दे दी थी। वह अब जबड़े भींचे उसके बाहर निकलने का मुंतज़िर था। हानिया बड़े आराम से वॉशरूम में घुसकर शावर लेते हाशिम को अब कच्चा चबाने की सोचते हुए मुठियाँ भींचने की मुंतज़िर थी। यह हाशिम का बच्चा आधे घंटे से वॉशरूम में घुसा उसे बुरी तरह से तपा गया था। दिल तो कह रहा था कि सारी तैयारी बिगाड़ कर अच्छे से चुड़ैल बनकर उसे डराई, मगर इस दिल का क्या करती जो अपनी तारीफ़ उसके मुँह से सुनना चाहता था। सब ने आज दिल खोल कर तारीफ़ की थी। उस पर गज़ब का रूप चढ़ा था। अब उस रूप की बिजली साजन पर गिराए बगैर वो भला कैसे चुड़ैल बन जाए। खट की आवाज़ पर हानिया ने शोलावर निगाहों से निखरे निखरे हाशिम पर डाली। वो टॉवल से सर पोंछता ढीले ढाले ट्राउज़र और हाफ शर्ट में था। कमीने का रंग क्यों इतना सुर्ख व सफ़ेद है? इतना मेकअप थोपने के बावजूद भी मेरा रंग इससे कम ही लग रहा है, वो दिल में ही सोच कर जली थी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। उसकी सुर्ख व सफ़ेद रंगत अभी और दमक रही थी। ग्रे आंखों की चमक और गोल्डन ब्राउन बाल। हानिया दुल्हन होकर भी उसे देखने में खोसी गई। ऐसे तो मत देखो, मुझे शर्म आ रही है। अल्लाह रे, ये मस्खरों वाला उसका अंदाज। हानी ने दांत पीसकर अपनी कलाइयों में से चूड़ियाँ उतारने की कोशिश की। अरे अरे, तुम तो नाराज़ हो गई। वो टॉवल फेंक फांक कर जंप लगाता एक लम्हे में बेड पर था और उसकी कलाई पकड़ ली। जाओ थोड़ा और रगड़ लो खुद को, शायद सफ़ेद बंदर से मिलने लगो। वो उसकी गिरफ्त से कलाई छुड़ाकर शोले उगलने लगी। तुम भी चलो, शायद मेरे जैसा रंग ही निकल आए। वह शरारत से हानिया के गुस्से से सुर्ख होते चेहरे को निगाहों में लेकर शरारत से बोला। तुम्हें मुबारक हो यह सफ़ेद चमड़ी, हम किसी से कम है क्या? हानी ने गर्दन अकड़ाकर मुंह टेढ़ा किया। कहते वो सच ही रही थी। आज वाकई वो दुल्हन बनी अच्छे अच्छों को मात दे रही थी। सर से पैर तक सजी हाशिम की ग्रे आंखें और भी चमक गई। कह तो तुम सही रही हो, लेकिन ये इतना मेकअप थोप पर कितने किलो वजन बढ़ा दे रहा? उसके शौक़े पर हानिया को बुरी तरह से गुस्सा आया। तुम ना,
وہ غصے سے بول نہیں پائی، بس پاس پڑا تکیہ اٹھا کر اسے کھینچ کر مارا۔ ہاشم تکیہ کھینچ کر اسے گود میں رکھ کر اسے فرصت سے دیکھنے لگا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ ویسے ایک بات ہے، میک اپ نے کمال کر دیا، تو میرے برابر رنگ میں تو ہو ہی گئی ہو۔ اس کی شوخیاں عروج پر تھیں۔ مرو تم اس قابل ہی نہیں تھے کہ میں تم سے شادی کرتی۔ ہانیہ کو غصے کے ساتھ ساتھ اب رونا بھی آنے لگا، اور اس سے پہلے کہ وہ پورا منہ کھول کر شروع ہو جاتی، ہاشم گھبرا کر جلدی سے اسے منانے لگا۔ ارے یار، مذاق کر رہا تھا، تم تو اتنی حسین لگ رہی ہو، میرا دل، جگر، گردے، پھیپھڑے سب ہاتھ سے نکلے جا رہے ہیں۔ ہانیہ نے پھر بھی رونی شکل بنا کر اس کے کاندھے پر زوردار ہاتھ مارا۔ تم نہیں سدھر سکتے۔ اتنا تیار ہوئی، اتنی دیر سے کمر درد کے باوجود بھی بیٹھی تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ تم آدھا گھنٹہ ڈور پر لڑ کر، آدھا گھنٹہ خود کو رگڑ رگڑ کر مانچ کر اب آئے میرے پاس، اور بس میرا دل جلا رہے ہو۔ یہ بھی نہیں ہو سکا کہ میری منہ دکھائی مجھے دے دو۔ ہاشم آرام سے مٹھی بنا کر لبوں پر رکھے اس کی شکایتیں سن رہا تھا۔ رویا جا رہا تھا، مگر مجال ہے جو ایک قطرہ بھی آنسوؤں کا گر گیا۔ میری تو قسمت پھوٹی ہے جو تم مجھے مل گئے۔ مجھ سے اچھی تو آشو ہے۔ لالا نے کتنی اچھے سے اسے منایا، اتنی گفٹ دی، اور کتنا چاہتے ہیں اسے۔ ایک تم ہو۔ وہ اپنے جلے دل کے انگارے اس پر انڈیل کر اب اسے گھور رہی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ تو تمہارے لالا جیسا بے شرم ہو جاؤں تو تمہاری پھوٹی قسمت سیمنٹ پانی لگ کر جڑ جائے گی۔ وہ ابھی باز نہیں آیا تھا۔ تم کون سا ان سے کم ہو جو میرے لالا کو بے شرم کہتے پھرتے ہو؟ ہانیہ کو برا لگ گیا، وہ خون خوار نگاہوں سے اسے گھورنے لگی۔ اچھا چھوڑو، بہت ہوگی لڑائی شڑائی، آؤ اب پیار بھری باتیں کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ سچ مچ کا اس کا خون ہی پی جائے اور ورلڈ ریکارڈ بن جائے کہ شادی کی رات دلہن نے دلہے کا قتل کر دیا، ہاشم نے امن کا پرچم لہرا کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ گرگٹ کی طرح رنگ بدلنے میں تم ماہر ہو۔ وہ تپی ہی رہی تو وہ زور سے ہنس دیا۔ جیسا بھی ہوں، بس تمہارا ہی ہوں۔ وہ آنکھوں میں سچی محبت کی چمک لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ ہاتھ بڑھا کر اس کے ٹیکے کو پیشانی پر درست کیا۔ 100% میرے ہونا۔ ہانیہ کے لبوں پر مسکراہٹ کھل گئی۔ 1000% بس اپنی موٹو ہانوں کا۔ اس کے ہاتھوں کو لبوں سے لگا کر وہ مسکرایا۔ وہ اتنی محبت سے بولا کہ ہانیہ کو برا نہیں لگا، وہ ہولے سے ہنس دی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ کیا خیال ہے اب اپنی پرسنل رومانٹک باتیں شروع کریں؟ اس نے اچانک سے ہانیہ کو اپنے پاس کھینچا تھا۔ میرا گفٹ؟ ہانیہ نے شرما کر مگر حق سے اپنی ہتھیلی آگے کی۔ میں؟ ہاشم نے اس کی ہتھیلی تھام کر اس پر اپنے لب رکھے۔ ہانیہ کو کرنٹ سا لگا۔ کنجوس کہیں گے؟ ہاشم نے اس کی ہتھیلی تھام کر اس پر وہ گھبرا کر کہتی اسے دور ہٹنے لگی۔ گفٹ تو لے لو اپنا۔ اپنے ٹراؤزر کی پاکٹ سے نکال کر اس نے اس کے آگے گولڈ کی چین لہرائی تھی، جس کے لاکٹ میں ان کے نام کے پہلے حرف تھے۔ اتنی دیر سے مجھے ستا رہے ہو؟ ہانیہ نے اس کے ہاتھ سے وہ چین لینی چاہی۔ یہ میرا حق ہے۔ ہانیہ نے شرما کر سر جھکا دیا تو اس نے بڑھ کر اس کے دوپٹے کو اس سے جدا کیا تھا۔ ہانیہ کی پلکیں جھک کر لرزنے لگی۔ وہ اسے لاکٹ پہنا کر خود سے قریب تر کرتا چلا گیا تھا۔ اس کی قربت میں ہانیہ محبت کا سکون پا گئی تھی۔ تھوڑی دیر میں واش روم کا دروازہ کھلا تھا۔ وہ ٹاول سے اپنا چہرہ خشک کرتی دھیرے دھیرے بیڈ کی طرف آ رہی تھی۔ اس کے قدموں میں لڑکھڑاہٹ سی تھی۔ اپنے تمام تر غصے کے باوجود بھی اسلان نے اٹھ کر اسے سنبھال لیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ آپ پریشان مت ہو، میں نے زیادہ کھا لیا نا، اس لیے لگتا ہے ہضم نہیں ہوا۔ زبردستی مسکرا کر اس نے اسلان کے سنجیدہ چہرے کو دیکھا۔ اسلان نے اس کی جھونڈ پر ہونٹ بھینچ لیے، پھر اسے احتیاط سے بیڈ پر بٹھا کر وہ اسی سائڈ بیٹھا جدھر سائڈ ٹیبل تھی۔ میں تمہیں میڈیسن دیتا ہوں، اسلان نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے جیسے دراز کھولنی چاہیے وہ بے ساختہ چینک پڑی۔ نہیں اسلان، میڈیسن اس میں نہیں ہے۔ وہ اسے دراز کھولتے دیکھ کر بری طرح سے گھبرا گئی تھی۔ میں نے اسی میں رکھی تھی۔ اس کے گھبرائے ہوئے چہرے کو سخت نظروں سے دیکھتا دراز کھول چکا تھا۔ آروشا نے سر جھکا لیا اور بری طرح سے دھڑکتے دل کو سنبھالتی اس کا غصہ سہنے کے لیے خود کو تیار کرنے لگی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ ایکسپلین کرو گی، میری ہدایت کے باوجود بھی تم نے ایسا قدم کیوں اٹھایا؟ آروشا نے جھکی نگاہوں سے اپنے گود میں پھینکی گئی اینٹی پریگنینسی پلز اور پریگنینسی ٹیسٹ کٹ دیکھی، جس پر سرخ رنگ کی 2 لکیریں تھیں۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟ اپنی جان سے کھیلنا چاہتی ہو تم؟ کس کی اجازت سے تم نے یہ کیا؟ آنسو بھری آنکھوں سے اس نے سر اٹھا کر اسلان کا چہرہ دیکھا۔ وہ سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے گھور رہا تھا۔ تم سے میں نے کہا تھا نا اینٹی پریگنینسی استعمال کرنے کے لیے، یہ کھانے کے لیے۔ مجھے اور بچہ نہیں چاہیے تھا۔ اس کے گود میں سے پلز اٹھا کر اس کے چہرے کے سامنے لہراتے ہوئے وہ ہولے سے چیخا تھا۔ وہ پھر بھی کچھ نہیں بولی، بس گالوں پر آنسو سے بہے تھے۔ کیا چاہتی ہو تم؟ کیوں اپنی جان کی بازی لگائی ہے تم نے؟ کس لیے تم مجھے تکلیف دینا چاہتی ہو؟ وہ جھٹکے سے بیڈ سے اٹھ کر اب ٹہل رہا تھا۔ دل تو یہی کہہ رہا تھا اسے جھنجھوڑ کر رکھ دے، جو بس رونے کا کام انجام دے رہی تھی۔ آروشا، میں تمہارا کیا کروں؟ تم مجھے بتاؤ، میں کیسے کس زبان سے تمہیں سمجھاؤں کہ تمہاری عقل میں کوئی بات آ جائے؟ اسلان اس وقت خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا۔ اپنے بالوں کو جکڑ کر وہ بس خود پر ضبط کر رہا تھا۔ مار ڈالے مجھے، شاید آپ کو سکون مل جائے۔ اپنا چہرہ ہتھیلیوں میں چھپا کر رونا شروع ہو چکی تھی۔ اس کے رونے میں اتنی بے بسی اور درد تھا کہ اسلان کو اپنے اوپر قابو پانا پڑا۔ وہ گہری سانس لے کر اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔
تم نے میری ناراضگی میں اپنے جان کی بھی پرواہ نہیں کی۔ اسلان نے اسے خود سے لگانا چاہا مگر وہ دور کھسکتے ہوئے چہرے پر سے ہاتھ ہٹاتے اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ مجھے نہیں پرواہ ہے اپنی جان کی۔ ایسی جان کی کیا ضرورت جب میرا اسلان ہی مجھ سے نفرت کرنے لگا تھا۔ وہ مجھ سے ناراض تھا اور مجھے چھوڑنے تک کا بول چکا تھا۔ اس کی روتی آنکھوں نے شکوہ کیا تو اسلان شرمندہ سا ہو گیا۔ تو مجھ پر حق رکھتی ہو۔ اگر میں ناراض تھا تو مجھ سے پوچھ سکتی تھی کہ میری ناراضگی کی کیا وجہ، مجھ سے لڑتی جھگڑتی جیسے اب تک کر رہی ہو، مگر یہ نہیں کرتی۔ وہ دکھ سے اسے دیکھتا اسے دکھ سے بولا تھا، یہ ناول آپ نے موقع دیا تھا مجھے، میں نے ہمیشہ آپ کی آنکھوں میں بس محبت دیکھی تھی، اور جب انہی آنکھوں میں نفرت دیکھی ہوگی تو سوچے میرا کیا حال ہوا ہوگا۔ وہ اپنی بات پر حق پر تھی۔ اسلان سے کچھ کہا نہیں گیا، اسی لیے میں نے یہ فیصلہ کیا، کوئی پرواہ نہیں کہ میں مر بھی سکتی ہوں، اور آپ کو بھی نہیں ہونی چاہیے میری پرواہ۔ اسلان میر صاحب، آپ نے کہا تھا نا کہ تم لوٹا سکتی ہو میری بچی، کر سکتی ہو بھرپائی میرے اس نقصان کی۔ میں وہ بچی تو نہیں دے سکتی آپ کو، مگر دوسری تو اس دنیا میں لا سکتی ہوں۔ جب وہ آ جائے گی تو لے لینا اپنی بچی، میں نہیں رہوں گی۔ اور بھی کچھ بولتی کہ اسلان نے اسے کھینچ کر اپنے بازو میں بھر لیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ عروشہ، پھر ایسا کبھی مت کہنا، کبھی نہیں۔ تمہیں کچھ ہو گیا تو اسلان بھی نہیں رہ پائے گا تمہارے بنا۔ معاف کر دو مجھے، پلیز معاف کر دو۔ بس اپنے سینے میں بھینچتا درد بھری آواز میں ندامت سے اس کے سر کو بے تحاشا چومتا اپنی محبت اس پر انڈیل رہا تھا۔ عروشہ کو آپ نے بے مول کر دیا اسلان، اس کے غرور کو توڑ ڈالا۔ اس کے سینے سے لگی ایک ہاتھ کی مٹھی بنا کر اس کے سینے پر مار رہی تھی۔ اب بہت برے، بہت برے۔ مجھ سے پوچھا نہیں، کچھ کہا نہیں، یہ بھی نہیں پوچھا کہ میں کیوں آئی تھی وہاں۔ میرے لیے بس آپ اہم تھے اسلان، وہاں میں بس آپ کے لیے گئی تھی اسلان، صرف آپ کے لیے۔ اس شیطان نے مجھے حشم کے بدلے نہیں، آپ کے بدلے بلایا تھا۔ اسلان نے اسے اور بھی کس کر اپنے سینے میں چھپا لیا۔ وہ روتے ہوئے بولے جا رہی تھی۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ میں کہنا چاہتی تھی آپ سے کہ مجھے آپ پر مکمل اعتماد تھا کہ آپ حشم کو بھی بچا لیں گے، مگر جب اس نے مجھے آپ کو مارنے کی دھمکی دی، آپ کی خون آلود تصویر دکھائی، آپ کی آواز سنائی، تو میں سب بھول کر بس آپ کے لیے اس کے پاس گئی تھی، بس آپ کو بچانے۔ وہ جو کچھ بھی بول رہی تھی اسلان کو اس پر مکمل یقین تھا۔ آنکھیں بند کر کے اس نے ٹھوڑی عروشہ کے سر پر رکھ دی۔ مجھے بس آپ کی فکر تھی، آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں جی کر کیا کرتی، اور میری بچی کے قاتل بھی آپ ہیں اسلان، آپ۔ اس پر اسلان نے اسے شانے سے تھام کر اپنے مقابل کیا۔ میں آپ کی آنکھوں میں اپنے لیے نفرت کی آگ دیکھ کر ڈپریشن میں گئی تھی، آپ کی آنکھوں کی بیگانگی نے میری جان نکال دی تھی۔ وہ روتے ہوئے اب اس کے سینے پر ہاتھ مارنے لگی تھی۔ اسلان کے لیے یہ سب اس کی ندامت بڑھانے کے لیے کافی تھا۔ اس نے پھر سے اسے زبردستی اپنے سینے میں چھپا لیا۔ لیکن آپ کبھی نہیں سمجھیں گے، آپ کو بس اپنی محبت، اپنے عشق کی رسوائی کی ہی فکر ہے، آپ کو مجھ پر یقین ہی نہیں تھا نا۔ وہ اب اس کے کنٹرول سے باہر ہونے لگی تھی، اس کے بازوں پر مکے برساتے اسے نوچتے ہوئے خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ سب برداشت کرتا اسے اپنے سینے میں جکڑ کر بے تحاشا چومتے ہوئے اپنے ہر لمس سے اس کے زخم پر مرہم بن جانا چاہتا تھا۔ عروشہ تھک سی گئی تھی، اس سے لڑتے لڑتے تھک کر اس نے اسلان کے سینے پر اپنا سر رکھ دیا۔ سورج کی کرنیں آہستہ آہستہ پردوں سے چھن کر بیڈ روم کو منور کرنے لگی تھی۔ اسلان نرمی سے سوئی ہوئی عروشہ کے گالوں پر انگلی پھیر رہا تھا۔ وہ تو تھک ہار کر سو گئی تھی، مگر وہ ایک لمحے کے لیے بھی سو نہیں پایا تھا۔ جانے انجانے میں اس نے اپنی زندگی کو جو غم دیے تھے، اس نے ساری رات اپنے ہر لمحے سے اس کے غم کا مداوع کرنے کی کوشش کی تھی، اور وہ پرسکون ہو بھی گئی تھی، مگر کیا وہ سکون سے تھا؟ یہ وہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ اس کی پریگنینسی اسلان کو پریشان کر رہی تھی۔ ڈیلیوری کے بعد ڈاکٹر نے اسے صاف صاف کہا تھا کہ آئندہ عروشہ کے لیے ماں بننا اس کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ شاید کچھ سالوں بعد شاید سب ٹھیک ہو سکتا تھا، مگر اتنی جلدی؟ اگر اسے کچھ ہو گیا تو؟ اسلان سوچ کر ہی پریشان ہو گیا۔ بے اختیار سوتی ہوئی عروشہ کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کی گرفت کی سختی سے عروشہ نے کسمسا کر بمشکل آنکھیں کھولیں۔ خود کو اسلان کی گرفت میں دیکھ کر رات کے سارے واقعات یاد آ گئے۔ ناراضگی تو کب کی ختم ہو چکی تھی، مگر اب بھی روٹھی ہوئی تھی۔ عروشہ نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر روٹھے ہوئے انداز میں کہا، چھوڑیں مجھے، نہیں چاہیے مجھے آپ کا پیار۔ اپنے بالوں میں اس کی سرسراتی انگلیاں پیار جتاتا اور ناراضگی بھی دکھانا۔ اسلان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ سچ میں نہیں چاہیے؟ ذرا سا سر اٹھا کر اس کا روٹھا روٹھا اور بھی حسین ہوتا چہرہ دیکھا۔ یہ اس کے پیار کا نور تھا یا پھر سے ماں بننے کی وجہ سے کچھ بھی تھا؟ اس نے پھر سے اسلان کے سینے میں ہلچل مچاتی تھی۔ آپ سچ میں نا بہت ظالم ہیں۔ اپنی مرمری باہوں کو اس کے گلے میں ڈال کر اب ناز سے شکایت کی۔ وہ تو ہے۔ اس نے جھک کر اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ عروشہ کی آنکھیں بند ہو گئیں، ہاتھوں کی انگلیاں سرسراتے ہوئے اسلان کے بالوں میں پھنس گئیں۔ دونوں اپنے پیاسے دل کو ایک دوسرے کے لبوں سے سیراب کر رہے تھے، ایک دوسرے میں ڈوب کر ابھر گئے۔ وہ ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھوں کو پھنسائے اب پرسکون تھے۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر دیکھ رہے ہیں۔ تم نے کیا سوچ لیا کہ میں یہ سب نہیں جانتا تھا کہ اس نے کس کے بدلے میں تمہیں بلایا تھا؟ میں سب جانتا تھا میری جان۔ عروشہ نے چونک کر اس کے سینے سے سر اٹھا کر اسلان کا مسکراتا چہرہ دیکھا۔ پھر بھی آپ نے مجھے سزا دی؟ وہ الگ ہو جاتے کہ اسلان نے اس کی کمر میں گرفت سخت کر دی۔ ہاں پھر بھی، خفا آنکھوں میں پیار سے جھانکا۔ کیوں اسلان، کیوں؟
आरुषा सदमे से चीखी तो वह तकिए पर लेटाता खुद उस पर झुक गया, ताकि ये जो मेरी बेवकूफ़ सी जान है ना, वो फिर से ऐसी हरकत ना करे। उसकी नाक प्यार से छूकर वो बोलने लगा, पागल क्यों दी अपने साथ मुझे भी इतनी तकलीफ़? मुझ पर भरोसा रखा होता, मैं तुम दोनों के साथ खुद को भी कुछ नहीं होने देता। कैसे सोच लिया कि मैं किसी भी तैयारी के बिना उनसे दुश्मनी लेकर वहाँ जा सकता हूँ? तुम्हें अपना असलान इतना बेवकूफ़ लगता है? आरुषा ने अपने कान पकड़े तो असलान ने प्यार से उसकी पेशानी पर अपनी पेशानी मारी। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। इतने दिन तक नाराज़ रहे, मुझसे 3 महीने तक बात भी नहीं की मुझसे। मुझे हॉस्पिटल में भी छोड़कर चले गए थे। वो अपने शिकवे भी रख कर बैठी थी, एक एक करके सबके बदले लेने थे। मैं वहीं था जब डॉक्टर ने तुम्हारी सलामती की खबर दी थी, तो तुम्हें देखकर अपने इश्कान को प्यार करके तभी वहाँ से गया था। उसकी पेशानी पर पेशानी रखकर आहिस्ता आहिस्ता बता रहा था। और 3 महीनों में मैं बहुत मुश्किलात में घिरा था आरुषा। मलिक सन्नान कोई आम शख्सियत नहीं था। कई केसेस थे, उसका कत्ल, आनी और चाची के मर्डर, और फिर तुम्हारी प्रॉपर्टी का प्रॉब्लम, और भी बहुत कुछ। बहुत सी मुश्किलात थी जो मुझे तुम सबसे दूर जाकर सब अकेले झेलनी पड़ी, ताकि मेरी फैमिली को कोई ख़तरा नहीं हो, कोई परेशानी नहीं हो। आरुषा को अब खुद पर शर्मिंदगी होने लगी। कितना गलत समझा था उसने। वो जाने किस किस मुश्किलों से लड़कर लौटा था। अच्छा, और जो आने के बाद नाराज़ रहे, उसका क्या? सारी शर्मिंदगी एक तरफ, ये वाली शिकायत कहाँ जाएगी? ज़बरदस्ती असलान का चेहरा अपने हाथों में भरकर उसने गुस्से से पूछा। इसकी वजह बता दे, तुम्हारी बेवकूफ़ी की वजह से था, और तुमने मुझे मनाने की कोशिश की, सारी बातें क्लियर की, बस लड़ना शुरू कर दिया था। वो मुस्कुराहट छुपाता उसके हाथों को हटाकर झुका और ज़ोर से आरुषा के नाक पर काटा था। अल्लाह! वो होले से चीखी तो असलान ने हंसते हुए वहाँ प्यार से चूमा। इतना मेरा दिल दुखाया था, इतनी बातें सुना डाली हैं आपकी, मैंने फ़ैसला कर लिया, नहीं मनाऊंगी बस। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। हाँ, देख रहा था, बस सच संवर कर मेरे पर बिजलियाँ गिराकर मुझे ज़ेर करने की ख्वाहिश, बस इसीलिए थी। उसकी बात काट कर उसके पेट पर हाथ रखता इस बार संजीदगी से बोला, हाँ तो क्या करती, इतना बुरा बुरा बोला? आप यूँ ही जान निकाल दे मेरी। ले लिया मैंने फ़ैसला। शर्मिंदा क्या होना था? हंसते हुए उसे मुँह बनाकर चिढ़ाया, और जो तुमने मेरी जान निकाल दिया। आरुषा, मुझे नहीं चाहिए कोई बच्चा, मेरे लिए तुम और इश्कान काफ़ी हो। अभी चलो डॉक्टर के पास, मुझे नहीं चाहिए कोई बच्चा। वैसे संजीदगी से उठते हुए अपनी शर्ट पहनने लगा। कैसी बातें कर रहे हैं असलान? मैं अपना बच्चा मार दूँ? आप मेरे साथ हैं ना, मुझे कुछ नहीं होगा। वो उठकर उसकी पुश्त से लगते हुए यकीन से बोली। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रही हैं। कहा ना, मुझे बच्चा नहीं चाहिए, मुझे कोई रिस्क नहीं लेना। उठो, शॉवर लो और चलो मेरे साथ डॉक्टर के पास। आरुषा की बात नज़रअंदाज करके वो शर्ट के बटन बंद करने लगा। आरुषा ने खिसक कर उसके बटन बंद करते हाथ पर अपने हाथ रख दिए। असलान, मैं ऐसा कभी नहीं करूँगी। डॉक्टर ने कहा है रिस्की है, मगर एहतियात करने से सब ठीक भी हो सकता है। मुझे अपने खुदा पर यकीन है, सबकी दुआएं और आपका इश्क कुछ नहीं होगा। उसके ऐसे यकीन पर असलान ने उसका हाथ थाम लिया। फिर भी रोशा, मैं तुम्हें। असलान ने पहली बार खुद को मुश्किल में डलता महसूस किया था। रोशा की आंखों में जो यकीन था वो 2 हिस्सों में तकसीम हुआ। कुछ नहीं होगा आपकी रोशा को, हमेशा आपके साथ रहेगी और ऐसे ही सताएगी आपको। बस आप ना सबको संभाल लेना। मैंने किसी को नहीं बोला है, माँ जी से डर लग रहा है। यकीन से कहते कहते उसने बेचारा सा मुँह बनाकर असलान को मनाया कि वही अपनी माँ को ही पटा सकता है। यह नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं। माफ़ करो मुझे, खुद फैसला लिया है ना, अब खुद ही सबसे बात करो। माँ जी तो मान भी जाएं, हशम का क्या करोगी? असलान दामन झाड़ता अपना बाजू छुड़ाकर दोबारा लेट गया। मत करें मेरी मदद, मैं जाकर माँ जी के बेडरूम में शिफ्ट हो जाऊंगी, वो अच्छे से मेरी केयर करेंगी। फिर से लेटते हुए वो करवट बदल कर सोती बन गई। उठा लो मेरी कमज़ोरी से गलत फ़ायदा। वो सर छटकता उठकर बैठ गया और बेड से उतर गया। आरुषा सोती हुई मुस्कुरा दी। अच्छा, पहले चलो नीचे कुछ खा पी लो, फिर मैं ले जाऊँगा, आकर सो जाना। अभी सोना मत, मैं फ़्रेश होकर आ रहा हूँ, और ख़बरदार जो बेड से पाँव भी नीचे उतारे, मैं खुद आकर ले जाऊँगा तुम्हें। वो जल्दी जल्दी उससे कहता वॉशरूम गया था। उधर वो आराम से नींद में जाने से पहले पूरी खुशी से खिलखिलाई थी। अब उसे किस चीज़ की परवाह नहीं थी। उसका असलान था, वह सब संभाल लेगा। जी तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज के सेकंड लास्ट एपिसोड? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। फिर हाजिर होंगे नेक्स्ट एपिसोड के साथ। तब तक